السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عورتوں کے مسائل سے متعلق ایک مسئلہ جو سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ بعض دفعہ خواتین جو ہیں وہ رات کو جمع کرنے کے بعد حالت جنابت میں سو جاتی ہیں اور صبح جو ہے وہ ماہواری آ جاتی ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب غسل کرنا واجب ہوا یا ماہواری جس دن مکمل ہوگی اس دن غسل کریں؟ دیکھیں، ایک بات تو میں آپ کو بتا دوں کہ جنابت کے بعد اگر ماہواری سٹارٹ ہو جائے تو ایام ماہواری میں اگر آپ غسل کرنا چاہیں تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے، پر یہ غسل طہارت نہیں ہوگا۔ دوسری بات کہ جنابت کی حالت میں کسی عورت کو ماہواری آ جائے تو اس پر غسل جنابت فرض نہیں رہتا، اس لیے کہ غسل جنابت تو پاکی کے لیے کرتے ہیں، اور جب تک وہ عورت ایام حیض میں ہے تو پاکی کا تو یہاں پر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لہٰذا ایام حیض میں عورت غسل طہارت نہیں کرے گی، ویسے اگر چاہے تو غسل کر لے، جب اس کے ایام ختم ہو جائیں تو اس وقت غسل اسے کرنا پڑے گا۔ اس لیے ایسی صورت میں ایام حیض میں غسل جنابت واجب نہیں۔ تو اسی لیے اگر کوئی عورت ماہواری کے ایام میں ویسے ہی غسل کرنا چاہتی ہے تو شرعی اعتبار سے اس میں کوئی حرج نہیں، پر وہ غسل طہارت نہیں کہلائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس سے اس سوال کا جواب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔